نحمد و نصلي علی رسوله الكریم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آئے روزنامہ خبریں میں میرے سے منسوب ایک بیان شائع ہوا ہے جس میں یہ بات کہی گئی ہے کہ بلاؤں اور وباؤں کو ٹالنے کے لیے اذانیں دینی چاہیے. یہ میرا موقف نہیں ہے، اس لیے کہ میری تحقیق کے مطابق یہ عمل سنت نبوی شریف صلی اللہ علیہ وسلم میں ثابت نہیں ہے. میرا یہ نقطۂ نظر ہے کہ ہمیں ان اعمال کو بجا لانا چاہیے جو کتاب و سنت میں بالکل وضاحت سے بیان کیے گئے ہیں، جن میں دعا، توبہ، استغفار، نماز، صبر، تقوی وغیرہ شامل ہیں. اگر ہم ان ذرائع کو استعمال کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی ہماری بلاؤں کو ٹال دیں گے اور ہمیں ہم سے وباؤں کو دور کر دیں گے. اس قسم کی خبروں کو شائع کرنے والے لوگ زیادتی کے مرتکب ہوتے ہیں کہ انسان سے ایسے موقف کو منسوب کرتے ہیں جو در حقیقت اس کا موقف نہیں ہوتا. یہ خیانت کی گئی ہے اور صافتی اعتبار سے بددیانتی کا مظاہرہ کیا گیا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں کسی سے غلط باتیں منسوب کرنے سے محفوظ رکھے. آمین.